اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. میں آپ سے بات کر رہا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی اور آپ کی اولاد کے بارے میں کہ 25 سال کی عمر میں آپ کی شادی حضرت خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ عنہ سے ہوئی جب وہ 40 سال کی تھیں, اور اللہ نے آپ کو حضرت خدیجہ کے بطن سے 6 بچے عطا فرمائے جن میں 4 بیٹیاں تھیں جن کی شادی آپ کی زندگی میں ہوئی, اور جن 4 بیٹیوں کو اسلام کا زمانہ ملا تب اسلام لائیں, ان میں سے 3 آپ کی زندگی میں وفات پا گئیں. زینب کی وفات آپ کی زندگی میں ہوئی, ام کلثوم کی وفات, حضرت رقیہ کی وفات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہو گئی. البتہ آپ کی بیٹی حضرت فاطمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 6 ماہ کے بعد ان کا انتقال ہوا ہے. البتہ جو آپ کی نرینہ اولاد قاسم عبداللہ اور ماریا قبطیہ سے ابراہیم, یہ 3 نرینہ اولاد تھے, یہ 3 بچپن میں انتقال کر گئے تھے. اس طرح گویا ٹوٹل آپ کی جو اولاد تھیں ان کی تعداد 7 ہے, 4 بیٹیاں اور 3 بیٹے.